अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ जी आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। आज की इस नई वीडियो में आप सबका वेलकम हो गया। आपका भाई आपकी खिदमत में हाजिर है और आज की जो हमारी वीडियो है उसका आगाज़ करते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जनाब वाला सदका टाउन में और ख़ास तौर पे मेरे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहन भाई हैं उनका बड़ा नुकसान हुआ है जी। सबा फादर व्लॉग चाचे फजलू के वालिद साहब और सबा के दादा जान वो इस दुनिया फ़ानी से कूच फरमा गए हैं। उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ फरमाए, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता करे। जितने भी मेरे बहन भाई हैं उन सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि एक दफ़ा अलहम शरीफ और 3 दफ़ा कुल शरीफ पढ़ के उनकी रूह को इसाले सवाब कीजिएगा। बाकी जितने भी बहन भाई हैं जी, प्राण साहब की पुरजोर रिक्वेस्ट पे उनकी सारी फैमिली के लिए जी आप लोगों ने बहुत सारी दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनको सब्र जमील अता फरमाए और अल्लाह ताला जी उनके जितने भी और बीमार हैं मालिक अल्लाह सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। क्योंकि ब्रांड साहब बड़े आज रो रहे थे ने कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए सजना भी मर जाना। क्योंकि ये हमारे बहुत प्यारे सज्जन हैं, क्योंकि ये हमारे दुश्मन नहीं हैं, ये हमारे कुलीग बहन भाई हैं। जितने भी सदका टाउन के मेंबर हैं, ठीक है इख्तलाफ बातों के होते रहते हैं, कामों के होते रहते हैं, बात चलती रहती है, लेकिन बड़ा अफसोस हुआ जी। सदका टाउन जितना भी है सबसे इज़हार अफसोस करते हैं कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता करे और आप सबको जी अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला आपको सब्र दे। ये कह रहे थे जी बराड़ साहब कि हमारे लिए स्पेशली ये दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें सब्र दे। तो बराड़ साहब आप ना भी कहते, इंसानियत के नाते हक़ है, मैंने ये दुआओं से आपको नवाजना था। बिल्कुल आप परेशान ना हो, क्योंकि ये इंसानियत है कि इंसानियत का रिश्ता आपका मेरा है। तो बाकी आप मेरे कुलीग बहन भाई हैं, कोई ऐसी बात नहीं। बाकी जहाँ हम देखेंगे वहाँ हम बात करते रहेंगे। लेकिन ये बात जो है उसका मुझे भी बड़ा अफसोस हुआ, क्योंकि रिसेंटली वो वीडियो में आए तो वो बिल्कुल ठीक थे। फरहान साहब भी कह रहे थे कि जी वो नमाज के लिए वज़ू फरमाने गए, जैसे उन्हें वज़ू कंप्लीट किया तो फ़ौरन। तो ये अल्लाह का मामला है, अल्लाह जब चाहता है जिसका नंबर होता है वो बारी से बुलाता रहता है। क्योंकि ये जो ज़िंदगी है इसने एक दिन ख़त्म हो ही जाना है। इंसान जब आता है तो उसका वापसी का टिकट जो है वो अल्लाह पाक उसकी जेब में उसी वक्त डाल के भेजता है कि एक दिन तुम्हारी वापसी है। तो हमारा यकीन है जी, आप सबका यकीन है इस बात पे, क्योंकि एक दिन अल्लाह की तरफ वापस लौट के जाना है। तो बाकी हमें अच्छे अमाल करने चाहिए जी, ठीक है। कुछ ऐसा सामान इकट्ठा करना चाहिए जो हमें अगले जहान काम आए। तो बाकी रह गई बात, काफ़ी सारी वीडियोस बन रही हैं दाएं बाएं भी, और सदका टाउन में स्पेशली जब भी कोई अमवात होती है या कोई खुशी होती है तो सेम थंबनेल टाइटल आपको मिलते हैं। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई और ये बराड़ साहब अपनी ज़बान से भी कहते हैं कि हमारा कोई मर भी जाए तो हम कैमरे नहीं रखते। तो मैंने तो जब इन पे रिएक्शन स्टार्ट किया है दोबारा, पहले की तो बात आप छोड़ दें, अब जब दोबारा स्टार्ट किया है तो ये पहली अमवात थी। शादी तो मैंने देखी और भी फंक्शन देखे, तो यकीनन वही चीज़ हुई जिसका मतलब ये बाहर इकरार भी कर चुके हैं और आप सबको भी पता है, मुझे भी पता है कि इनको इतना मरे हुए का गम नहीं होता, ठीक है, मरे हुए का बिल्कुल गम नहीं होता जितना इनको व्यूज़ों की खुशी होती है। इनके दिलों में वो एक चीज़ होती है ना, वो अगर ना होती तो ये यकीनन एक आधा बंदा जो है वो यकीनन छुट्टी भी करता और बाकायदा तौर पे मतलब कि जितने व्लॉग वीडियोस बन रही हैं तो वो कहता जी आप लोगों ने ये ख़बर सुन ली है। बल्कि ये हर बंदा फ़र्दन अपनी बात अपनी वीडियोस में करना चाहता है। तो इसकी ज़िंदा मिसाल है जी इनके मुखलिस भाई जो हैं उनकी आप वीडियो जाके देखें, जो उन्होंने ये फौतगी की इतला दी है हम सबको, उन पे उनको अच्छे व्यूज़ आए हैं और जो उनकी बाकी नॉर्मल वीडियोज़ हैं उन पे व्यूज़ नहीं आए। तो बहरहाल जी अल्लाह ताला उनको सब्र दे, हमारा इसमें कोई वो दूसरी तीसरी राय नहीं है। यकीनन ये गम की घड़ी है,
اس غم کی گھڑی میں ہم چاچے فضلو کے ساتھ، ان کی پوری فیملی کے ساتھ، بلکہ پورے صدقہ ٹاؤن کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ جی ان کے لیے آسانیاں فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کیونکہ میرے برینڈ بھیا نے آج ریکویسٹ کی ہے، رو رو کے انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں صبر دے۔ تو یقیناً جی اللہ صبر دینے والا ہے، کیونکہ اللہ کی ذات جب آپ کو کوئی دکھ دیتی ہے تو اس کے بعد بڑا کوئی قیمتی انعام بھی آپ کے لیے رکھا ہوتا ہے، آپ کے زخموں پہ بڑی اچھی مرہم لگانے والی ذات ہے۔ تو ہمیں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ باقی جو بات برانڈ نے کی بزرگوں والی، تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے، اس سے میں ایگری کرتا ہوں کہ جس گھر میں بزرگ نہیں ہوتے وہاں رونقیں ختم ہو جاتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ باقی والدین کی جی انہوں نے کہا قدر کرتے رہنا چاہیے، تو یقیناً سب بھی کرتے ہیں، جو نہیں کرتے اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے اور توفیق دے کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے، کیونکہ والدین جو ہیں وہ اولاد کا بہت قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں، اور والدین جو ہیں ان کی اولاد بڑا ان کا قیمتی سرمایہ ہوتا ہے۔ تو اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی مطلب کہ اولاد میں کچھ ہو جائے اوپر نیچے، تو جو درد ماں باپ کو ہوتا ہے وہ اور کسی رشتے کو نہیں ہوتا۔ تو جیسے یہ اب اموات ہوئی ہے تو چاچے فضلو سے یا ان کے جو اپنی اولاد ہے ان کو تو ہم نہیں مطلب وہ کر سکتے نا، ان کو جتنا غم ہے اور کسی کو بھی نہیں ہو سکتا۔ اولاد کا درد جو ہے وہ والدین برداشت نہیں کرتے، یہ ریئلٹی ہے کہ جتنا بھی کوئی رو لے گا ایک دن چپ کر جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن اولاد گائے بگائے یاد کرتی رہے گی، روتی رہے گی۔ تو اسی طرح اگر اولاد کے ساتھ کوئی اس طرح کا وقوع ہو جائے تو ساری دنیا بھول جاتی ہے، لیکن ماں باپ نہیں بھولتا، وہ گائے بگائے یاد کرتے رہتے ہیں، روتے رہتے ہیں۔ یہ ریسنٹلی عید گزری ہے تو یقین مانیں میرے جو والد صاحب ہیں یقیناً ان کی بڑی یاد آئی، میں نے ان کو بڑا مس کیا۔ تو جب کوئی اس طرح کا وقوع ہوتا ہے، اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے، تو یقیناً اپنے والدین آپ کے سامنے جو ہے ان کی تصویر جو ہے وہ گھومنا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ریسنٹلی ایک میرے بڑے پیارے دوست ہیں، ولاگر ہیں، تو ان کا میں نے ایک ولاگ دیکھا، تو وہ اپنے والدین کی کچھ مطلب کہ باتیں کر رہے تھے، ان کے ساتھ کچھ گزرے ہوئے چند جو ان کے قیمتی لمحات تھے ان کا وہ تذکرہ کر رہے تھے، اور اسی کے دوران ہی وہ مطلب رونے لگے۔ تو یقیناً وہی تصویر میں اپنے والد صاحب کی دیکھ رہا ہوں اور میں ہزاروں قطار رو رہا ہوں۔ تو یہ چلتا ہے، یہ ایک ریئلٹی ہے کہ آپ جب کسی کا دکھ سنتے ہیں یا آپ کوئی ایسی چیز دیکھ لیتے ہیں تو یقیناً آپ غم زدہ ہوتے ہیں۔ تو یقیناً جب یہ میں نے تھمبنیل ٹائٹل لگنا سٹارٹ ہوئے میں نے دیکھا تو مجھے بہت دلی طور پہ تکلیف ہوئی کہ یار کل کی بات ہے وہ ٹھیک تھے۔ باقی اللہ نے جس کو پہلے بلانا اس نے پہلے بلانا ہے نا، اللہ کا یہ اللہ کا قانون ہے، کسی کو پہلے بلائے کسی کو بعد میں بلائے۔ تو اس نے ایک بڑی خوبصورت ترتیب جو ہے وہ سیٹ کی ہوئی ہے۔ تو ہمارا یقین ہے کہ ایک دن سب نے چلے جانا ہے، یہ دنیا فانی ہے۔ تو باقی ہمیں اپنی آخرت کے لیے، اگلی دنیا کے لیے، اگلی جو ہماری مطلب ہے کہ منزل ہے اس کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ سامان اکٹھا کرنا چاہیے۔ ہمارے ارد گرد جتنے بھی لوگ رہتے ہیں ہمیں ان کا خیال کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کہتا ہے میں اپنے حقوق معاف کر دوں گا لیکن حقوق العباد جو ہیں وہ میں معاف نہیں کروں گا۔ تو اللہ کی ہر بات پہ ہمیں یقین ہے، اللہ کی ہر بات پہ مطلب کہ کوئی شک و شبہت نہیں، نعوذ باللہ۔ تو ہمیں اللہ پاک نیکی کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ جی ہمیں اچھے کام اچھے رستے پہ چلنے کی توفیق دے۔ اور اسپیشلی میں اگین دوبارہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ضرور آپ نے ان کے لیے 1 دفعہ الحمد شریف اور 3 دفعہ کل شریف پڑھ کے ان کو اصالِ ثواب کرنا ہے، کیونکہ یہ بہت قیمتی ممبر تھے، خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی جو بہن بھائی تھے ان کے یہ بڑے پیارے تھے۔ اور صدقہ ٹون میں جتنی بھی دعائیں جتنے بھی ختم ہوتے تو یقیناً ان کو بلایا جاتا، ان سے دعا کروائی جاتی، ان سے ختم کروائے جاتے، مطلب جو بخشوائے بھی جاتے ہیں۔ تو وہ سارے کام یہ دادا جان جو تھے یہ کرتے رہتے تھے۔ دادا جان یقیناً ایک عظیم شخص ہیں، میں تو یقین سے کہہ سکتا ہوں، کیونکہ اکثر جب بھی وہ ویڈیو میں آتے بڑا مطلب کہ ان کا ایک سیٹ اپ گیٹ اپ رہا ہے، اور ہر وقت نماز دین اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے ان کو دیکھا، تو یقیناً وہ
جنتی ہیں جی، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے. باقی اللہ پاک ان کی ساری فیملی پورے صدقہ ٹاؤن کو اللہ پاک صبر دے. باقی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ نے